जो है वो कैंसर अवेयरनेस वॉक का है। सितंबर जो है वो कैंसर अवेयरनेस मंथ है और अपना ने जो है वो एक मिशन ओरिएंटेड मीटिंग रखी हुई है जिसमें कैंसर ब्लड कैंसर को जो है वो अवेयरनेस दी जाए। अमेरिकी रियासत टेक्सास के शहर सैन एंटोनियो से मैं हूं साकिब उल इस्लाम, जहां पाकिस्तानी अमेरिकन डॉक्टर्स की तंजीम APPNA के ज़ेर एहतमाम मीटिंग्स का एहतमाम किया गया है। और इन मीटिंग्स में सबसे बड़ी चीज़ डिप्लोमेसी के साथ साथ कम्युनिटी इंगेजमेंट और AI है। ये बताइए कि जो अपना की फॉल मीटिंग है, ऑफ कोर्स हमारे बहुत से इवेंट्स होते हैं यहाँ पर अपना के स्प्रिंग मीटिंग होती है, उसके अलावा समर की बहुत बड़ी मीटिंग्स होती हैं वाशिंगटन में या किसी बड़े शहर में। फॉल मीटिंग्स का क्या मकसद होता है? It's a series of meetings that we do 3 times a year. एक तो शुरू में स्ट्रेटजी मीटिंग होती है, फिर ये एक ट्रेडिशन है अपना का, और we choose different cities and we go there and we have some agendas that we achieve. इस फॉल मीटिंग का जो एजेंडा था उसमें हमने यंग फिजिशियंस को एम्पावर करना था, and we did that. We had 6 program directors पहली दफ़ा कि वो आए हैं हमारे पास, उन्होंने बच्चों के साथ बात की है, रेसिडेंट्स को नेटवर्किंग हुई है, answered lot of questions. इस साल हमने मेंटरशिप प्रोग्राम किया है 700 बच्चों के लिए जो रेसिडेंट्स ढूंढ रहे हैं, उनके लिए हमने मेंटरशिप का प्रोग्राम किया है। एंड उनको हमने यहाँ पे इनवाइट भी किया है, हमने बल्कि पैसे दिए हैं उनको टिकट कि जी आए बैठे हमारे साथ, so they can connect. It's all, the world has changed, it's all connectivity. और हमने also we invested time and energy in artificial intelligence. We have the biggest artificial intelligence expert here. He did an excellent seminar. We had entrepreneur and innovation key seminar where we connected companies who are looking for angel investors, and we learned from them, and it's a symbiotic relationship. और ये सारी चीज़ें हमने अचीव की हैं इस साल। हाउ डज इट डिफर कि जैसे अब जो समर की मीटिंग्स होती हैं, एनुअल मीटिंग जो होती हैं, उसमें और फॉल मीटिंग में क्या फ़र्क क्या होता है? क्योंकि विद इन 2 मंथ 3 मंथ से ये मीटिंग्स दोबारा से होती हैं, और फिर ऑफ कोर्स एक तो क्राउड जैसी बात है डिफरेंट है, क्योंकि हम बिल्कुल वेस्ट ऑफ द कंट्री हैं, क्राउड बहुत डिफरेंट आता है। आप वेस्ट को जो है उसको कवर कर लेते हैं कि यहाँ पर जो लोग हैं, डॉक्टर्स हैं या पाकिस्तानी कम्युनिटी है, उसके अलावा क्या यहाँ पर उसके मकासद क्या होते हैं? फॉल मीटिंग का बेसिकली जो डिफरेंस है समर मीटिंग से, समर की मीटिंग का एडवांटेज ये होता है कि वो ड्यूरिंग समर ब्रेक होती है, सबके टाइम ऑफ होता है, स्कूल ऑफ होता है, तो काफ़ी अटेंडेंस होती है, एवरेज 4000 लोग अटेंड करते हैं उसको। फॉल मीटिंग में अपॉर्चुनिटीज़ भी होती हैं, चैलेंजेस भी होते हैं। चैलेंजेस ये होते हैं कि इट्स ड्यूरिंग द फुल स्कूल टाइम, लोगों का टाइम ऑफ नहीं होता, तो लोगों को कोई अट्रैक्टिव चीज़ देनी चाहिए ताकि लोग आएँ। हिस्टोरिकली अपना में ये होता था कि फॉल मीटिंग में इलेक्शन रिजल्ट्स अनाउंस होते थे, जो अपना के इलेक्शन होते थे वो अगस्त से लेके फॉल की मीटिंग में अनाउंस होते थे, तो उसका एक अपना माहौल होता था। इलेक्शन के दिन आज के दिन जो है वो इलेक्शन रिजल्ट अनाउंस होते थे बिफोर सैटरडे बैंक्वेट, तो उसकी वजह से लोग बहुत आते थे। 2 साल से ये हुआ है कि वो इलेक्शन के रिजल्ट थोड़े दिनों पहले आने लगे, तो थोड़ी एक्साइटमेंट जो है थोड़ी कम हुई। उसके लिए हमें कॉम्पनसेट करने के लिए कुछ और एक्साइटमेंट क्रिएट करनी थी, तो ये डिफरेंस है समर मीटिंग में और फॉल मीटिंग में। और दूसरा ये कि फॉल मीटिंग जो है वो लास्ट मीटिंग होती है साल की, तो सारे जो अपना की एफर्ट्स हैं वो शोकेस करना पड़ता है, प्रेजेंट करना पड़ता है कि अपने ने अपना क्या किया। इट बिकम ऑल्सो योर रिपोर्ट कार्ड ऑफ द प्रेसिडेंट, ये क्या किया। अच्छी चीज़ ये होती है कि जो नए ऑफिसर्स हैं, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, जो नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं, वो आते हैं, उनसे मुलाकात होती है। इट ऑल्सो सेट अप द टोन एंड द थीम फॉर द फॉलोइंग ईयर और फॉलोइंग एक्चुअली नेक्स्ट 2 years। तो ये थोड़ा मिजाज जो है फॉल मीटिंग और समर मीटिंग का फ़र्क है। अपना के जनरल सेक्रेटरी हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं कि इस साल AI को शामिल करने का मकसद क्या था, और आपका क्या ख्याल है कि ये कितना बेनिफिशियल होगा यहाँ कम्युनिटी के लिए और पाकिस्तान के लिए? Assalamu alaikum everyone, and thank you for having me. It's a pleasure.
this year APPNA has done many things. I hope you have seen something last night and you will see something tonight also, that this year is an amazing year in APPNA. And not only artificial intelligence is one part of it, but we also started something called entrepreneur leadership, and how we can bring entrepreneurship to APPNA members. So artificial intelligence का जहाँ तक है, that is a vision of our president Asif Rahman, कि जो है वो how can we teach and train young physicians for the things which are next generation type of teaching. No one teaches as artificial intelligence, but this year we have multiple sessions on artificial intelligence, how it can help in education, how it can help in patient management, how it can help in developing new medicine, new strategies. So this is an amazing year. اور اس فال میٹنگس کی اہم چیز تھی AI، یعنی کہ میڈیکل فیلڈ کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کیا کردار ہو سکتا ہے اور وہ کتنی بینیفیشل ہو سکتی ہے آنے والے وقت میں، اور اس سے کیا فائدے اٹھائے جا سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہمارے ساتھ بلال فاروقی ہیں جو کہ ایک AI فرم مائنڈ ہائیو کے CEO ہیں۔ ان سے اس بارے میں مزید بات کریں گے کہ ان کی فرم کیا ہے اور اپنا کے ساتھ جو ان کی کلیبریشن ہے AI ان دا میڈیکل فیلڈ، اس کے بارے میں مزید بات کریں گے۔ بلال، تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس ٹائم۔ یہ بتائیے کہ مائنڈ ہائیو کیا ہے؟ تو ہماری اسپیشلٹی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ڈیولپمنٹ، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں، اور اسپیسیفکلی اس کی ایک سب سیٹ فیلڈ ہے جس کو ہم آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس کہتے ہیں۔ تو ہم آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، اور اس ریسرچ ڈیولپمنٹ میں ہماری کچھ چیزیں ڈسکور ہوئی ہیں، ایجاد بھی ہوئی ہیں، ڈیولپ بھی ہوئی ہیں، اس میں کچھ فرق آتی ہے، لیکن وہ ہمیں کچھ قریب لے کے آئے ٹو ٹرو ہمارے حساب سے ٹرو آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس۔ اور اسی آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس کو آگے لے کے ہم نے ایک ایسی AGI کی ماڈل ریلیز کیا ہے جو ایک ڈاکٹر کو ہیلپ کر سکتا ہے، وہ پوری کلینکل میڈیکل ڈائگنوسس ٹریٹمنٹ کر سکتا ہے، اور سم تھنگ ایوری تھنگ ود اٹ۔ تو اور اس طرح سے ہمارے پاس لاء کے لیے بھی ہے اور بھی انڈسٹریز کے لیے۔ تو جو پرٹیکولر ہماری ہیلتھ کیئر جو ماڈل ہے وہ میں مارکیٹ میں لانا چاہ رہا تھا، اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ دی بیسٹ آرگنائزیشن ٹو شیئر دس ود اینڈ ایجوکیٹ دیم آن AGI از APPNA، تو لہٰذا میں یہاں۔ یہ کس طرح سے ہیلپ کرے گا ڈاکٹرس کی؟ اچھا دیکھیں، میں ڈاکٹر نہیں ہوں، لیکن جہاں تک مجھے فنڈامنٹلی سمجھ آ گیا، 3 چیزیں کرتے ہیں ڈاکٹر۔ ڈائگنوز کرتے ہیں پیشنٹ کو کہ کیا مسئلہ کیا ہے، اور پھر ڈائگنوز کرنے کے بعد آپ کو ٹریٹ کرتے ہیں، کیا دوائی دینی، کیا سرجری کرنی، کیا نہیں کرنا، اور دوائی دینے کے بعد اگر آپ کو اور کوئی ایشوز ہیں جو سالو نہیں ہوئی ہیں، تو جیسے ڈائبٹیز ہے تو وہ اس کو کرونک ڈیزیز مینجمنٹ کہتے ہیں، اور وہ آپ کو مینج کرتے رہتے جب تک یا تو حل ہو جائے یا نہیں حل ہوتی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بیسکلی 3 چیزیں ہوتی ہیں جو فزیشین کرتے ہیں۔ تو ہماری AGI جو ہے نا، وہ ہر ایلیمنٹ میں یہ تینوں چیزوں میں ان کو اسسٹ کر دے گی۔ تو غلطیاں اکثر ہو جاتی ہیں، انسان ہوتا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، یا ٹائم نہیں ہوتا ہے، یا کوئی ایک طرح کی ڈائگنوسس ہے جو ایک انسان کے بس کی بات نہیں ہے، وہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے، اس میں اور بھی ڈاکٹرس کو لانا پڑتا ہے اندر، اور وہ بہت ساری چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے، اور ایک انسان ایک حد تک کر سکتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں جا کے بندہ کہتا ہے یار میں نے بیسٹ ایفرٹ کر دیا۔ تو وہاں ڈائگنوسس میں AGI غلطی نہیں کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس حد تک اینالائز کر سکتا ہے ڈیٹا کو اور پیشنٹس کو اور پیشنٹ کی ریکارڈ انفارمیشن کو اور پیشنٹ کی دوائیوں کو، جہاں ایک انسان نہیں کر سکے گا۔ تو اگر آپ AI کے ساتھ ڈائگنوسس کریں تو انشاءاللہ ڈائگنوسس ول بی 99.9% ایکوریٹ، چاہے وہ کیا بھی آپ کو ڈیزیز ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب ٹریٹمنٹ کا ٹائم ہوتا ہے، کون سا دوائی، کس ڈوسنگ میں، کتنی دیر کے لیے۔ آپ اگر 200 پاؤنڈ کے انسان ہیں تو آپ کے ایک ڈوز تک صحیح ہوگا، اگر 150 ہوں گے تو الگ، اور مرد کے لیے الگ۔ لیکن ڈاکٹر جو ہے وہ جنرلی اسپیکنگ 10 منٹ کے آپ کو دے دیں گے، اور وہ یہاں AGI will become very effective۔ وہ بالکل بتا دے گا کہ یہ پیشنٹ اس عمر، اس وزن، اس قد میں جو بھی دیکھتے ہیں چیزیں، ان کے لیے صرف یہ دوائی بیسٹ نہیں ہوگی، لیکن ہو سکتا ہے یہ والی دوائی بیسٹ ہوگی، اور یہ والی دوائی جو پہلے دوائی لے رہے تھے اس کے ساتھ انٹریکٹ غلط نہیں ہوگا، اچھا ہوگا۔ تو وہاں بھی ٹریٹمنٹ میں غلطیاں نکل جاتی ہیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد آگے آپ کو مینج بھی کرنا ہے، آپ ابھی بھی ڈائبیٹک ہے، آپ کو بلڈ ورک کرنا ہے، چیک کرنا ہے، میٹفارمن اوپر کرنا ہے، نیچے کرنا ہے، وٹامن ڈی اوپر کرنا ہے، نیچے کرنا، اور کیا چاہیے آپ کو چیزیں ایز یو گیٹ اولڈر، اس کو کرونک ڈیزیز۔ تو یہ اس طرح کے ڈاکٹرز کو یہ ہیلپ کریں گے انشاءاللہ۔ Anything else you wanted to add and let people know who are watching کہ اپنا جو ہے کہ کیا گولز ہیں آنے والے سالوں میں؟ بہت ساری فلانتھروپک کام کرتی ہے۔ ہر سال ایک پریسیڈنٹ ہوتا ہے جو اپنے انسٹیٹیوشن، جیسے میں ڈاؤ سے ہوں،
So they want to do a program there every year, an annual project. इस साल भी हमारा बड़ा ज़बरदस्त project है. I don't want to disclose it right now, but it will make a big difference in Pakistan in terms of technology and research, inshallah. Thank you so much. So like I said, we got light vests back here, but we don't have to worry about using them because we never.